वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपका बुर्ज मेज़ान लिब्रा है तो आज की ये वीडियो आपके लिए किसी खुशखबरी से कम नहीं, क्योंकि 2 जून साल 2026 से आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा सुनहरी दौर शुरू होने जा रहा है जो शायद आपने पहले कभी महसूस ना किया हो। जी हाँ, किस्मत का वो दरवाज़ा जो काफ़ी अरसे से बंद था अब खुलने वाला है और आने वाले 5 महीने यानी 31 अक्टूबर साल 2026 तक आपको कामयाबी, खुशी और तरक्की की नई राहें दिखाई देंगी। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि इंसान पूरी मेहनत करता है लेकिन फिर भी कामयाबी इसके हाथ नहीं आती। काम बनते बनते रुक जाते हैं, पैसा आते आते रुक जाता है और दिल के अंदर एक अजीब सी बेचैनी रहती है। लेकिन अब बुर्ज मेज़ान वालों के लिए हालात बदलने वाले हैं, क्योंकि इल्म नजूम के मुताबिक एक बहुत बड़ी और ताकतवर तब्दीली आपकी किस्मत पर असर डालने जा रही है और यही तब्दीली आपकी ज़िंदगी को एक नए रास्ते पर ले जाएगी। इसी अरसे में बहुत से लिब्रास को नौकरी में तरक्की, कारोबार में फ़ायदा और माली हालात में बेहतरी देखने को मिल सकती है। जो लोग काफ़ी अरसे से किसी अच्छी खबर का इंतज़ार कर रहे थे, इनके लिए भी वक्त साजगार बनता दिखाई दे रहा है। रिश्तों में बेहतरी आएगी, दिलों की दूरियां कम होंगी और ज़िंदगी पहले से ज़्यादा पुरसुकून महसूस होगी। लेकिन आखिर 2 जून साल 2026 को ऐसा क्या होने वाला है? कौन सी ताकत आपकी किस्मत बदलने जा रही है और वो कौन सी बड़ी तब्दीलियां हैं जो आपकी ज़िंदगी में खुशियों की बारिश कर सकती हैं? इन तमाम राज़ों को हम आज की इस वीडियो में तफसील से जानेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हर बात आपकी ज़िंदगी से जुड़ी है। तो चलें दोस्तों, बग़ैर किसी देर के शुरू करते हैं आज की ये ख़ास और ज़बरदस्त वीडियो। सबसे पहले हम बात करेंगे कैरियर और नौकरी की। तो ये वक्त लिब्रास के लिए तरक्की और कामयाबी का पैगाम लेके आ रहा है। जो लोग काफ़ी अरसे से नौकरी की तलाश में हैं, इनके लिए अचानक नए रास्ते खुल सकते हैं। कई लोगों की ऐसी नौकरी मिल सकती है जिसकी वो काफ़ी अरसे से ख्वाहिश रखते थे और जो लोग पहले से किसी जॉब में मौजूद हैं, इनके लिए प्रमोशन, तनख्वाह में इजाफ़ा या किसी बेहतर जगह ट्रांसफ़र के इम्कानात बहुत मजबूत बनते दिखाई दे रहे हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ख़ास बात यह है कि इस अरसे में आपकी मेहनत लोगों की नज़रों में आएगी। आपके सीनियर्स, आपके बॉस या वो लोग जो आपको पहले नज़रअंदाज करते थे, अब आपकी काबिलियत को तस्लीम करेंगे। कुछ लिब्रास को बैरून मुल्क काम करने के मौके भी मिल सकते हैं, जबकि कुछ लोगों के लिए नई कंपनी या नया बिजनेस इनकी ज़िंदगी का टर्निंग पॉइंट साबित हो सकता है। अगर कारोबार करने वालों की बात की जाए तो इनके लिए भी ये वक्त बहुत फ़ायदेमंद रहने वाला है। रुका हुआ कारोबार दोबारा चल पड़ेगा, नए क्लाइंट्स मिलेंगे और मुनाफे में सही वाज़े इजाफ़ा देखने को मिलेगा। ख़ास तौर पर वो लोग जो ऑनलाइन बिज़नेस, सोशल मीडिया, डिजिटल मार्केटिंग या फ्रीलांसिंग से जुड़े हैं, इनके लिए ये वक्त किसी नेमत से कम नहीं होगा। मेरे प्यारे लिब्रास, आज के दौर में घर बैठे ऑनलाइन कमाई हर शख्स का ख्वाब बन चुकी है और लिब्रास के लिए ये ख्वाब हकीकत बनने के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं। कई लोगों को अचानक ऐसा ऑनलाइन काम मिल सकता है जो इनकी माली मुश्किलात को काफ़ी हद तक कम कर देगा। कुछ लोग यूट्यूब, फेसबुक, फ्रीलांसिंग या किसी डिजिटल हुनर के ज़रिए अच्छी आमदनी हासिल करना शुरू कर सकते हैं और हैरानकुन बात यह है कि कुछ लिब्रास की कमाई पहले से दुगनी भी हो सकती है। अब अगर ख़वातीन की बात करें तो ये वक्त लिब्रास की ख़वातीन के लिए ख़ास तौर पर बहुत ताकतवर और खुशकिस्मत साबित हो सकता है। जो ख़वातीन अपना कोई नया काम शुरू करना चाहती हैं, जैसे ऑनलाइन बिज़नेस, बुटीक, ब्यूटी पार्लर, कपड़ों का काम या किसी हुनर के ज़रिए अपनी पहचान बनाना चाहती हैं, इनके लिए ये वक्त कामयाबी का दरवाज़ा खोल सकता है। बहुत सी ख़वातीन ऐसी होती हैं जो सिर्फ मौके न मिलने की वजह से अपना टैलेंट दुनिया के सामने नहीं ला पाती, लेकिन अब हालात बदलते दिखाई दे रहे हैं। अगर आप मुस्तकिल मिजाजी से काम करेंगी तो न सिर्फ आपको इज़्ज़त और पहचान मिलेगी, बल्कि माली तौर पर भी आप मजबूत हो सकती हैं। कुछ ख़वातीन के लिए तो ये वक्त इतना ख़ास हो सकता है कि इनकी आमदनी घर के दूसरे अफराद से भी ज़्यादा हो जाए। अब बात करते हैं जायदाद और गाड़ी के मामलात की। बुर्ज मेज़ान वालों के लिए इस अरसे में
نیا فلیٹ، نیا مکان، گاڑی خریدنے کے امکانات بہت مضبوط ہیں۔ جو لوگ کافی عرصے سے اپنے گھر کا خواب دیکھ رہے تھے، ان کے لیے اچھی خبر آنے کے امکانات موجود ہیں۔ کچھ لوگ پرانی پراپرٹی بیچ کر نئی جگہ منتقل ہو سکتے ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کو وراثت یا خاندانی معاملات میں بھی فائدہ مل سکتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، یہ وقت زندگی میں آسائشیں بڑھانے کا بھی اشارہ دے رہا ہے۔ کئی لبراز اپنی پسند کی گاڑی خرید سکتے ہیں یا گھر کی خوبصورتی اور آرام کے لیے بڑا خرچہ کر سکتے ہیں، لیکن یہاں ایک بات یاد رکھنا بہت ضروری ہے کہ جذبات میں آ کر ضرورت سے زیادہ خرچہ نہ کریں، کیونکہ قسمت ساتھ دے رہی ہے مگر سمجھداری بھی اتنی ہی ضروری ہے۔ اگر محبت اور رشتوں کی بات کریں تو لبراز کی زندگی میں ایک خوبصورت تبدیلی آنے کے امکانات ہیں۔ جو لوگ کافی عرصے سے تنہائی محسوس کر رہے تھے، ان کی زندگی میں کسی خاص انسان کی انٹری ہو سکتی ہے، اور یہ رشتہ صرف وقتی نہیں بلکہ دل سے جڑا ہوا محسوس ہوگا۔ میرے پیارے دوستو، کچھ لوگوں کو اپنی پرانی محبت واپس مل سکتی ہے، جبکہ کچھ افراد کی زندگی میں اچانک ایسا شخص آ سکتا ہے جو ان کے دل اور دماغ دونوں پر اثر چھوڑ دے۔ شادی شدہ افراد کے لیے بھی یہ وقت کافی بہتر رہنے والا ہے۔ میاں بیوی کے درمیان غلط فہمیاں کم ہوں گی، محبت بڑھے گی اور ایک دوسرے کو سمجھنے کا موقع ملے گا، لیکن یہاں ایک احتیاط بھی ضروری ہے کہ غصے اور ضد سے بچیں، کیونکہ چھوٹی بات بھی بعض اوقات بڑے مسئلے میں بدل سکتی ہے۔ اب اگر احتیاطی تدابیر کی بات کریں تو جہاں یہ وقت خوشیوں سے بھرا ہے، وہیں کچھ معاملات میں ہوشیار رہنا بھی ضروری ہے۔ خاص طور پر پیسوں کے لین دین میں احتیاط کریں، کسی پر اندھا اعتماد کر کے رقم ادھار نہ دیں، کیونکہ بعد میں پیسہ واپس لینے میں مشکل پیش آ سکتی ہے۔ دوستو، اسی عرصے میں بہت لمبے منصوبوں میں بڑی سرمایہ کاری کرنے سے بھی بچنا چاہیے، خاص طور پر اگر آپ کو پوری معلومات نہ ہو۔ کچھ لوگ بڑے منافع کے لالچ میں غلط فیصلے کر سکتے ہیں، اس لیے ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں۔ اگر آپ کوئی نیا بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں یا کوئی بڑی ڈیل فائنل کرنے جا رہے ہیں تو جلد بازی مت کریں۔ اپنے والد، بڑے بھائی یا کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ ضرور کریں۔ یاد رکھیے، بعض اوقات ایک اچھا مشورہ انسان کو بڑے نقصان سے بچا لیتا ہے۔ اس طرح کسی بھی اہم کاغذ، ایگریمنٹ یا دستاویزات پر دستخط کرنے سے پہلے اچھی طرح پڑھ لیں۔ بغیر سمجھے کسی بات پر ہاں نہ کریں اور کسی کی جھوٹی گواہی دینے سے مکمل پرہیز کریں، کیونکہ بعد میں یہی چیز آپ کے لیے پریشانی بن سکتی ہے۔ دوستو، اولاد کے حوالے سے بھی یہ وقت خوشیوں کی خبر دے رہا ہے۔ جن والدین کو اپنے بچوں کے مستقبل کی فکر رہتی تھی، ان کے لیے اچھے امکانات پیدا ہو رہے ہیں۔ کچھ بچوں کو اعلیٰ تعلیم، اچھی نوکری یا کسی بڑے عہدے پر کامیابی مل سکتی ہے، اور یہی کامیابی والدین کے لیے فخر اور خوشی کا سبب بنے گی۔ اگر فن، موسیقی، لکھنے، پڑھنے یا تخلیقی کاموں سے جڑے لوگوں کی بات کریں تو ان کے لیے بھی یہ وقت بہت خاص رہنے والا ہے۔ جو لوگ یوٹیوب، سوشل میڈیا، شاعری، آرٹ یا کسی تخلیقی فیلڈ میں محنت کر رہے ہیں، ان کی صلاحیتیں لوگوں کے سامنے آئیں گی۔ کچھ افراد کو انعام، شہرت یا اچانک بڑی کامیابی مل سکتی ہے۔ طلباء کے لیے بھی یہ وقت کافی حوصلہ افزائی دے رہا ہے، خاص طور پر وہ طلباء جو مقابلے کے امتحانات کی تیاری کر رہے ہیں۔ ان کے لیے ستمبر کے بعد کامیابی کے امکانات مزید مضبوط ہو جائیں گے۔ اگر آپ مسلسل محنت کرتے رہیں گے تو آپ اپنی کوششوں کا بہترین نتیجہ مل سکتا ہے۔ دوستو، قسمت ان لوگوں کا ساتھ ضرور دیتی ہے جو ہار ماننے کی بجائے مسلسل کوششیں کرتے رہتے ہیں۔ اس لیے اگر پچھلے وقت نے آپ کو تھکا دیا تھا تو اب خود کو دوبارہ مضبوط کرنے کا وقت آ گیا ہے، کیونکہ آنے والے مہینے لبراز کے لیے، برج میزان والوں کے لیے امید، کامیابی، محبت اور ترقی کا پیغام لے کے آ رہے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، ویڈیو ختم کرنے سے پہلے ایک بہت اہم بات ضرور یاد رکھیں۔ علم نجوم صرف ایک اندازہ اور رہنمائی دیتا ہے، یہ آپ کو زندگی کے ممکنہ حالات کے بارے میں بتاتا ہے، لیکن اصل کامیابی، اصل رزق، اصل عزت اور اصل سکون صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اگر انسان صرف قسمت کے سہارے بیٹھ جائے اور اللہ کی عبادت، دعا اور اچھے اعمال کو بھول جائے تو پھر زندگی میں برکت نہیں آتی۔ یاد رکھیے دوستو، اللہ تعالیٰ کی عبادت، 5 وقت کی نماز، دل سے کی گئی دعا، غریبوں اور ضرورت مندوں کی مدد اور خالص نیت سے کیا گیا صدقہ انسان کی تقدیر بدلنے کی طاقت رکھتا ہے۔ کئی بار وہ ایسے راستے بھی کھل جاتے ہیں جہاں انسان نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا۔ اس لیے ہمیشہ اپنے دل کو صاف رکھیں، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں اور جتنا ہو سکے کسی ضرورت مند کی مدد ضرور کریں۔ اور دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی بھی خوشحالی، سکون اور کامیابی آئے
جائے تو اللہ پر مکمل بھروسہ رکھیں، کیونکہ وہی بہترین تدبیر کرنے والا ہے۔ میرے پیارے دوستو، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے، اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ شیئر کیجئے، اور ہمارے چینل بولتے ہاتھ کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، تاکہ روزانہ ایسے ہی دلچسپ معلوماتی اور روحانی ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی زندگی میں آسانیاں، خوشیاں اور کامیابیاں عطا فرمائے، آمین۔